डिस्कस करते हैं हम जी इकोनॉमिक इम्पैक्ट ऑफ एंटरप्रेन्योरल फर्म्स कि जी जो एंटरप्रेन्योरल फर्म्स हैं हमारी, ठीक है, उन्होंने हमारी इकोनॉमी पर या हम इकोनॉमिकली हमारे ऊपर क्या इम्पैक्ट डाले हैं। तो सबसे पहला जो इम्पैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ वो कौन सा है जी, वो है इनोवेशन। इनोवेशन को डिफाइन उसने क्या किया है जी, उसने कहा है जी इनोवेशन इज द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग समथिंग न्यू। ठीक है ना, कोई चीज नई क्रिएट करना, कोई चीज नई बनाना, किसी चीज में कोई इजाफा करना, ठीक है, विच इज सेंट्रल टू द एंटरप्रेन्योरल प्रोसेस। और ये जो इनोवेशन है ना, या दूसरे अल्फाज में ये दूसरे अल्फाज में ये जो है ना क्रिएटिंग समथिंग न्यू, इट इज द सेंट्रल पॉइंट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। ठीक है, ये एंटरप्रेन्योरशिप का सेंटर है। स्टार्ट किया है इनोवेशन, तो इनोवेशन इज द सेंट्रल प्रोसेस ऑफ द एंटरप्रेन्योरशिप। यानी इनोवेशन ही वो चीज है जो जो बेस करती है, या जो बुनियादी चीज है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए। ठीक है, अगर आप, मैंने आपको क्लास में भी यही बात बताई थी ना कि अगर आप कोई चीज नई नहीं बना रहे हो, अगर आप अपने बिजनेस में कोई नया नहीं लेके, कोई चीज नया नहीं लेके आ रहे हो, कोई कंसेप्ट नया नहीं लेके आ रहे हो, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में कोई प्रोसेस नया नहीं लेके आ रहे कुछ, तो फिर आप एंटरप्रेन्योर नहीं है, आप एक नॉर्मल बिजनेसमैन हैं, लेकिन आप एक एंटरप्रेन्योर नहीं है। ठीक है, स्मॉल फर्म्स, और ये भी हमने डिटेल से डिस्कस किया था, स्मॉल फर्म्स आर ट्वाइस एज इनोवेटिव पर एम्प्लॉय एज लार्ज फर्म्स। जो स्मॉल कहता है फर्म्स होती है ना, वो पर एम्प्लाई को अगर हम बेस करें तो वो ज़्यादा इनोवेटिव होती हैं एज कम्पेयर टू लार्ज फर्म्स, क्योंकि जो लार्ज फर्म्स होती हैं ज़ाहिर है उसमें लोग भी ज़्यादा होते हैं ना। ठीक है, ये भी हमने क्लास में डिस्कस किया था। फिर दूसरा जो इम्पैक्ट है, इकोनॉमिक इम्पैक्ट है एंटरप्रेन्योरल फर्म का, वो है जॉब क्रिएशन। ठीक है, इन द पास्ट 2 डेकेड्स, कहता है पिछली दो जो दहाइयाँ गुजरी हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटी हैज मूव्ड इन द डायरेक्शन ऑफ स्मॉलर एंटरप्रेन्योरल फर्म्स which may be due to their unique ability to innovate and focus on specialized task। फिर कहता है एक और जो चेंज आई है वो ये आई है कि आपकी, कहता है पिछले 2 दहाइयों में, पहले यानी ऐसा होता था ना कि बड़ी फर्म्स को ज़्यादा वो तवज्जो मिलती थी, या लोग बड़ी फर्म्स क्रिएट करना चाहते थे, बनाना चाहते थे, लेकिन कहता है अब ये चेंज ये आ गई है कि लोगों का जो फोकस है, जो रुझान है लोगों का, वो चेंज हो गया है। वो लार्ज जो फर्म्स हैं उनकी बजाय वो स्मॉल एंटरप्रेन्योरल फर्म्स की तरफ अब उनकी तवज्जो वो ज़्यादा हो गई है। ठीक है, और वो क्यों हुई है, विच मे बी ड्यू टू देयर यूनिक एबिलिटी टू इनोवेट। कि जी अभी हमने ऊपर यही पढ़ा है ना कि स्मॉल फर्म्स आर ट्वाइस एज इनोवेटिव पर एम्प्लॉइज एज लार्ज फर्म्स। ठीक है, तो इसलिए भी एक तो ये जो स्मॉल फर्म्स का ट्रेंड है ये ज़्यादा है, और दूसरा फिर क्या है जी, फोकस ऑन स्पेशलाइज्ड, वो स्पेशलाइज्ड टास्क, वो एक टास्क पकड़ लेते हैं, एक फील्ड पकड़ लेते हैं, एक चेन पकड़ लेते हैं, और उसमें अपने आप को क्या कर लेते हैं, वो स्पेशलाइज्ड कर लेते हैं। ठीक है, ये दो चीज़ें हमने ऑलरेडी क्लास में डिस्कस की हुई थी, जल्दी से इनको डिस्कस किया है। नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं। अब ये कहते हैं जी कि एंटरप्रेन्योरल फर्म्स इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी एंड लार्जर फर्म्स। ठीक है, आपकी जो एंटरप्रेन्योरल फर्म्स हैं उनका अब कहता है जी जो सोसाइटी पे इम्पैक्ट है, या जो लार्जर फर्म्स हैं, बड़ी फर्म्स हैं, ठीक है, उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट है। ठीक है, अब ये वो आपको बता रहा है। तो इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी सबसे पहले तो कहता है द इनोवेशंस ऑफ एंटरप्रेन्योरल फर्म्स हैव अ ड्रामेटिक इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी। इसमें कोई शक नहीं है कि जो इनोवेटिव फर्म्स हैं, और स्पेशली जो इनोवेटिव एंटरप्रेन्योरल फर्म्स हैं, उनका जो सोसाइटी पे इम्पैक्ट है वो बहुत ज़्यादा है। ड्रामेटिक का लफ्ज़ इसने यूज़ किया, यानी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। पहली बात ये है कि आप देख लें, आज ये इसी बात को देख लें, मैं आपको एक बात बताऊं, तो जब हम छोटे होते थे तो इंटरनेट की जो स्पीड थी ये इतनी अच्छी नहीं होती थी, फैसिलिटीज़ इतनी अच्छी नहीं होती थी। ठीक है, कि हम मतलब इतनी फ्रीली चैट कर सकें जितनी अभी हम कर रहे हैं। तो आज देख लें, आज हम जूम पे ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं। ठीक है, ये हमारे लिए शायद चीज़ नहीं है, लेकिन बाकी जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो एडवांस कंट्रीज़ हैं, उनके लिए तो शायद ये चीज़ बहुत पुरानी हो चुकी है अब। ये ऑनलाइन जितने भी उनके रिसोर्सेज हैं ये सारे पुराने हो चुके हैं। ठीक है, तो हमारे तो चलें, ये कोविड-19 में ये हमारे सर पे पड़ी, फिजिकल डिस्टेंसिंग की ज़रूरत पड़ी, हमारे स्कूल कॉलेजेस क्लोज हुए, तो कहा गया जी ऑनलाइन आप शिफ्ट हो जाएं। तो फिर हम ये जूम और बाकी सॉफ्टवेयर्स को हमने यूज़ करना शुरू किया। लेकिन फिर भी आज देख लें, अब अगर मैं अभी की बात करूं करंटली, तो हमारे पास, मेरे पास मुझ समेत तकरीबन 21-22 पार्टिसिपेंट्स हम लोग हैं।
ٹھیک ہے، تو ہم سارے مل کے کیا کر رہے ہیں، یعنی یہ ایک میٹنگ کی صورت میں ہماری کلاس ہو رہی ہے، میں بول رہا ہوں، آپ سن رہے ہیں، آپ کے ساتھ میری اسکرین شیئر ہوئی ہوئی ہے، لیکچر آپ کے ساتھ شیئر ہوا ہوا ہے، جسٹ سب کچھ وہی ہے، صرف فزیکل ظاہر ہے، کلاس میں ڈفرنس تو ہے، فزیکلی آپ مجھے فزیکلی بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ فزیکلی اور مینٹلی بھی کلاس میں پریزنٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ابھی آپ اپنے گھروں میں ہوں گے، کوئی راستے میں ہوگا، کوئی ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی کہاں بیٹھا ہوا ہے، کوئی کسی شاید دوست کے ساتھ بیٹھ کے کلاس لے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امپیکٹ، اچھا یہ کس کے تھرو پاسبل ہوا ہے؟ یہ نمبر ون آپ کی جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسز ہوئی ہیں، جو آپ کا انٹرنیٹ اتنا زیادہ ایڈوانس ہوا ہے، اور پھر دوسرا کیا ہے جی، ہمارے اسمارٹ فون اب اس قابل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، اب ہم اس قابل ہو گئے ہیں کہ ہم جہاں بھی ہوں، ٹھیک ہے، اور ہمارے پاس اگر وہ سگنل آ رہے ہیں، وہ انٹرنیٹ کا وہ یا وہ جو موبائل فون کمیونیکیشن جس کا آپریٹر جس کا ہمارے پاس کنیکشن ہے، اس کی کوریج اگر وہاں تک موجود ہے، تو ہم وہاں انٹرنیٹ کو استعمال کر سکتے ہیں، ہم اپنی کلاس وہاں پہ آن لائن لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ امپیکٹ ہے نا اس کا، ہماری جو انٹرپرنورل فرمز ہیں، یا ہماری جو کیا کہہ لیں اس کو، آ، جو ٹیکنالوجی ہے، اس کا امپیکٹ ہے، انوویشن کا امپیکٹ ہے۔ تو the innovations of entrepreneurial firms have a dramatic impact on society۔ اب آگے وہ آپ سے ایک بات کرنا کہتے ہیں think of all new products and services that make our life easier۔ کہتے ہیں ان تمام نئی پروڈکٹس کے بارے میں سوچیں، نئی سے مراد ہے یعنی جو ابھی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کی صورت میں کی وجہ سے ہمارے سامنے آئی ہیں، تو ذرا سوچ لیں کون کون سی پروڈکٹ اور سروسز ہیں جنہوں نے ہماری زندگی آسان بنا دیا، انہینس اور پروڈکٹیوٹی ایٹ ورک، اور ہماری جو پروڈکٹیوٹی ایٹ ورک ہے نا، اس کو کیا کر دیا ہے، انہینس کر دیا، بڑھا دیا ہے، امپروو اور ہیلتھ، ہماری ہیلتھ کو امپروو کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی دیکھیں جو میں نے ابھی صبح کی کلاس میں ہماری یہی بات ہو رہی تھی کہ دیکھیں جو چیزیں، جو بیماریاں پرانے دوروں میں، پرانے ادوار میں، ٹھیک ہے، وہ سمجھی جاتی تھی، کیا کہتے ہیں اس کو، ناقابل علاج سمجھی جاتی تھی، ٹھیک ہے، آج الحمدللہ تقریباً ان ساریوں کا علاج کیا ہے، موجود ہے، ٹھیک ہے، بہت سی بیماریاں جو ہیں، تو یہ کیسے پاسبل ہوا ہے، اس پہ ریسرچ ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس پہ انٹرپرینورل ایکٹیویٹیز پرفارم ہوئی ہیں، ریسرچ ہوئی ہے، پھر اس کے بارے میں ان کی ٹیسٹنگ کے لیے، ان کی ڈائگنوسٹک کے لیے ٹیسٹ، یہ کٹس، یہ ٹولز، یہ سارے ڈیولپ کیے گئے، ڈیزائن کیے گئے، اور پھر ان کی ٹریٹمنٹ کیا کی گئی ہے، لیبورٹری میں ایکسپیریمنٹس کر کے، فزیکل ایکسپیریمنٹس کر کے ان کی ٹریٹمنٹ، اس کی بیسٹ ایگزامپل کووڈ 19 کی ہے، یہ وائرس دیکھ لیں، یہ تو لیٹسٹ وائرس ہے، ایک نیا وائرس سامنے آیا، اور فوراً اس کے اوپر کیا کیا گیا جی، ریسرچ شروع کی گئی، اور فوراً کیا کیا گیا جی، اس کی جو ویکسینیشن ہے اس کو وہ بنایا گیا، ایجاد کیا گیا، انوینشن کی گئی، ٹھیک ہے، اور اس کو پھر کیا کیا گیا، مارکیٹ میں لوگوں کی سہولت کے لیے وہ پیش کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اگر سوچیں تو آپ کو واقعی جو انٹرپرینور فرمز ہیں ان کا امپیکٹ اپنی سوسائٹی پہ ڈیفینیٹلی نظر آئے گا، ٹھیک ہے۔ اور پھر کہتے ہیں انٹرٹین اس ان نیو ویز، انٹرٹینمنٹ دیکھ لیں، اب اگر کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کا اسمارٹ فون ہے تو آپ سارا دن اکیلے بھی اکیلے نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے نا، پہلے کیا ہوتا ہے، یہ اکیلا بندہ بور ہو جاتا ہے نا، ٹھیک ہے، اب بھی اگر آپ ہر وقت موبائل میں گھسے رہتے ہیں تو ایک وقت آتا ہے کہ آپ بور ہو جاتے ہو، لیکن پھر بھی کیا ہے کہ آپ کے پاس آپ مطلب یوٹیوب ہے، فیس بک ہے، ٹویٹر ہوگا، انسٹاگرام، یہ ساری ایسی سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس ہیں کہ اگر آپ کہیں پہ اکیلے بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ اپنا وقت گزار لیں گے، آپ کو وقت گزارنے کا احساس نہیں ہوگا۔ پھر اگلی وہ بات کہہ رہا ہے جی امپیکٹ آن لارجر فرمز، انٹرپرینورشپ کا لارجر فرمز پہ کہتا ہے جی کہ کیا وہ امپیکٹ پڑا ہے، تو اس میں کہتا ہے مینی انٹرپرینور فرمز ہیو بلٹ دیئر انٹائر بزنس ماڈلز اراؤنڈ پروڈیوسنگ پروڈکٹ اینڈ سروسز دیٹ ہیلپ لارجر فرمز بیکم مور ایفیشینٹ اینڈ افیکٹو۔ تو بہت سی انٹرپرینورل فرمز ایسی ہیں جنہوں نے ایسی کہتا ہے اشیاء بنائی ہیں یا اپنا بزنس ماڈل ایسا بنایا ہے جو کہ بڑی جو فرمز ہیں، لارج جو فرمز ہیں، ٹھیک ہے، ان کو وہ ہیلپ آؤٹ کر رہی ہیں، اور ان کی جو لارج فرمز ہیں ان کی جو ورکنگ ہے وہ ایفیشینٹ اور افیکٹو ہو گئی، یعنی ان کی سروسز میں اسپیشلائز ہو گئے۔ بہت سی اسمال فرمز ہیں یورپین کنٹریز میں آؤٹ سورسنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، میرے دوست ہیں وہاں پہ، ٹھیک ہے، اکاؤنٹنگ کی سروسز وہ آفر کر رہے ہیں، تو چھوٹا سا سیٹ اپ ہے، وہ دو لوگ ہیں، ان دونوں نے مل کے وہ سیٹ اپ کیا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس وہ بڑی بڑی آرگنائزیشنز ہیں جن کے اکاؤنٹس ہم لوگ مینیج کر رہے ہیں، وہ نہیں مینیج کرتے، یعنی ان کا ڈیٹا سارا آن لائن ہوتا ہے، سیلز کا، باقی ساری چیزوں کا، وہ کہتا ہے کہ ان کی جو بک آف اکاؤنٹس ہے وہ ہم مینٹین کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ایک بڑی فرم ہے، اب اس کو یہ ٹینشن نہیں ہے کہ ہمارے بک آف اکاؤنٹس کو مینٹین کرے گا، انہوں نے آؤٹ سورس کر دیا ہے، مطلب ایک دوسری چھوٹی فرم کو انہوں نے یہ کام دے دیا جی کہ آپ ہمارے اکاؤنٹس کو آپ سنبھالیں گے، ٹھیک ہے، اب وہ فرم کیا ہو گئی ہے، فکر ہو گئی ہے اس طرف سے کہ جی ہماری بک آف اکاؤنٹس کون مینٹین کرے گا، ہمارا پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ کون بنائے گا، کیش فلو کو مطلب وہ کون مینٹین کرے گا، یہ ساری چیزیں کون مینٹین کرے گا، تو وہ چھوٹی جو فرم ہے جو اسپیشلائزڈ ہے اکاؤنٹنگ سروسز میں، اس نے بڑی جو فرم ہے اس کی جو ورکنگ ہے اس کو کیا کر دیا ہے، آسان بنا دیا ہے، ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں۔ اچھا جی، انٹرپرینورل پروسیس، یہ جو انٹرپرینورشپ کا پروسیس ہے اس کے بارے میں بات کر رہا ہے، تو کہتا ہے کہ انٹرپرینورل پروسیس کنسسٹ آف 4 اسٹیپس، ٹھیک ہے، 4 اسٹیپس ہیں انٹرپرینورل پروسیس کے۔ سب سے پہلے تو ڈیسائڈنگ ٹو بیکم این انٹرپرینور، سب سے پہلا کام کیا ہے، آپ نے یہ ڈیسائڈ کرنا ہے کہ جی میں نے انٹرپرینور بننا ہے، ٹھیک ہے، پہلا کام۔ اچھا یہ ڈیسائڈ کرنے کے لیے آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ انٹرپرینور کہتے ہیں کس کو ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں بھارت، ہم نے کیا کہا تھا جی، انٹرپرینورشپ از دی فنکشن آف انٹرپرینور، انٹرپرینورشپ کیا ہے جی، یہ انٹرپرینور کا فنکشن، یعنی جو کام انٹرپرینور کرتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں، انٹرپرینورشپ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا آپ نے کام کیا کرنا ہے، ڈیولپنگ سکسیسفل بزنس آئیڈیاز، آپ نے بزنس آئیڈیاز ڈیولپ کرنے ہیں، ڈیزائن کرنے ہیں، ڈیولپ کرنے ہیں، سرچ کرنے ہیں، لیکن کون سے بزنس آئیڈیاز کرنے ہیں جو کہ کیا ہوں، سکسیسفل ہوں، ٹھیک ہے، وہ آپ نے کیا کرنا ہے، مطلب بزنس آئیڈیاز تو بہت سے ہوں گے نا، ٹھیک ہے، ہوتے بھی ہیں، ان میں سے بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو اکثر آپ کہتے ہیں پریکٹیکل نہیں ہے، پریکٹیکل نام سے کیا مراد ہے جی، پریکٹیکل نام سے مراد ہے کہ وہ دیکھنے میں تو بڑا اچھا لگ رہا ہے وہ بزنس آئیڈیا، لیکن پریکٹیکلی شاید وہ پاسبل نہیں ہے۔ پھر تیسرا کیا جی، موونگ فرام این آئیڈیا ٹو این انٹرپرینورل فرم، پھر تیسرا کام ٹرانزیشن ہے، پہلا کام کیا کرنا ہے، پہلا اسٹیپ کون سا ہے، آپ نے یہ ڈیسائڈ کرنا ہے کہ جی اب میں ایک انٹرپرینور بنوں گا، دوسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے جی کہ سکسیسفل بزنس آئیڈیا آپ نے ڈیولپ کرنا ہے، تیسرا کام انپورٹنٹ ہے کہ صرف آئیڈیا نہیں ڈیولپ کرنا، اب آپ نے اس آئیڈیا کو کنورٹ کرنا ہے ایک انٹرپرینورل فرمز میں۔ جیسے اکثر ہمارے ساتھ بھی ایسا ہے نا، جو دوست بیٹھے ہوتے ہیں، کولیگ بیٹھے ہوتے ہیں، ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں یا آپ کو بزنس کرنا چاہیے، یا ہمارے ہم سے کوئی اگر مشورہ لے لیجیے کہ آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کام کریں، تو ہم ٹھیک ٹھاک اس کے ساتھ بحث کرتے ہیں، یہ کر لو، یہ کر لو، اس چیز کی دکان بنا لو، اس کی فیکٹری لگا لو، یہ کر لو، یہ کر لو، ٹھیک ہے، ساری چیزیں ہم ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ وہ ہماری ڈسکشن پھر وہاں تک ہی ہوتی ہے نا، وہاں آگے ہماری ڈسکشن رک جاتی ہے، وہاں آگے ہم بس وہ جو ڈسکس کرتے وقت میں نے آپ کو کہا میرا دوست کہتا ہوتا ہے بس کر لو، اب آپ نے فلاں چیز کی فیکٹری لگا لی ہے، فلاں دکان بھی بنا لی ہے، فلاں
काम भी कर लिया, फलाना भी कर लिया, फलाना भी कर लिया, चलो बस करो, उठो, घर को जाते हैं, ठीक है? तो इंपॉर्टेंट काम क्या है कि अगर आपके पास एक बिज़नेस आइडिया है, एक अच्छा बिज़नेस आइडिया है, ठीक है? तो आपको चाहिए कि आप उसको सिर्फ आइडिया ना छोड़ें, बल्कि उसको कन्वर्ट करें एक एंटरप्रेन्योरल फर्म के अंदर। और चौथा चौथा फिर क्या है जी? मैनेजिंग एंड ग्रोइंग द एंटरप्रेन्योरल फर्म। आपने एंटरप्रेन्योरल फर्म को मैनेज करना है और उसकी ग्रोथ को पॉसिबल बनाना है, यकीनी बनाना है कि वो क्या हो, ग्रो करे एंटरप्रेन्योरल फर्म, ठीक है? ये देख लें, ये स्टेप्स उसने दिए हुए हैं, स्टेप्स इन एंटरप्रेन्योरल प्रोसेस, और ये चैप्टर वाइज उसने आपको रिलेट करके दिए हुए हैं। स्टेप नंबर 1 क्या है जी? डिसीजन टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर। अगर आपको नजर आए तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है डिसीजन टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर, और ये चैप्टर नंबर 1 में है, यानी जिसमें वो आपको इंट्रोडक्शन दे रहा है। इंट्रोडक्शन दे रहा है, ठीक है? किसके बारे में? एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में। क्योंकि जाहिर है जब आपको एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में पता होगा, आपका इसमें इंटरेस्ट क्रिएट होगा, आप सर्च करोगे कि यार ये क्या है एंटरप्रेन्योरशिप, ये क्या चीज़ है एंटरप्रेन्योरशिप? चैप्टर नंबर 1। फिर दूसरे आगे स्टेप 2 है जो, ठीक है? और वो कौन सा जी? डेवलपिंग अ सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल। तो सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल डिजाइन करने के लिए, उसको समझने के लिए, ठीक है? चैप्टर नंबर 2, चैप्टर 3, 4, 5 एंड 6, ये जो आपके चैप्टर्स हैं, ठीक है? ये जो 5 चैप्टर्स हैं आपके, चैप्टर नंबर 2, 3, 4, 5 एंड 6, ये जो 5 चैप्टर हैं आपके, ये आपके स्टेप 2 को एलोबरेट करेंगे। यानी ये आप जब पढ़ेंगे तो आपके लिए हेल्पफुल होंगे कि आप एक अच्छा बिजनेस, एक सक्सेसफुल बिजनेस आइडिया आप क्या कर सकेंगे, डेवलप कर सकेंगे, ठीक है? आगे जी स्टेप 3 में फिर कौन-कौन से चैप्टर आ जाएंगे? चैप्टर 7, चैप्टर 8, चैप्टर 9 और 10, ये 10 चैप्टर आपके, सॉरी 4 चैप्टर आपके स्टेप 3 में। और स्टेप 3 कौन सा है? स्टेप 3 में वो आपको बताएगा कि आपने कैसे एक सक्सेसफुल, एक अच्छे बिजनेस आइडिया को कन्वर्ट करना है एक एंटरप्रेन्योरल फर्म में। और फोर्थ एंड लास्ट जो स्टेप है आपका एंटरप्रेन्योरल प्रोसेस का, वो कौन सा है? मैनेजिंग एंड ग्रोइंग एन एंटरप्रेन्योरल फर्म। तो उसके लिए चैप्टर नंबर 11, 12, 13, 14 और 15, ये 5 चैप्टर हैं जो आपको मदद देंगे इस बारे में कि आप कैसे एक एंटरप्रेन्योरल फर्म को मैनेज करोगे, कैसे उसकी ग्रोथ को मैनेज करोगे, कैसे अपनी फर्म को ग्रो करोगे। तो ये सारा जो इन चैप्टर्स में जो लिटरेचर होगा वो इसी से मुताल्लिक होगा, ठीक है? एंटरप्रेन्योरल प्रोसेस के बारे में।